نحمد ہو وانو صلی وسلم و علّہ رسول ہل کریم بسم اللہ الرحمن الرحیم سامع کرامی قربانی کے متفرق مسائل پوچھے گئے ہیں جن میں سے چھ سوالات ہیں پہلا سوال یہ کہ جانور ادھار لے کر قربانی کرنا جائز ہے یا نہیں قسطوں پر قربانی کے بکرے لینا اور قربانی کرنا غریب کا قربانی کا جانور اچانک بیمار ہو جائے تو کیا کرے قربانی کا بکرا خریدنے کے بعد مر جائے تو کیا کرے جس شخص کا عقیقہ نہ ہو کیا وہ قربانی کر سکتا ہے لا علمی میں دمبا کے بجائے بھیڑ کی قربانی دینا تو پہلا سوال یہ ہے کہ جس طرح دنیا کے کاروبار میں ہم ایک دوسرے کی ساتھ ادھار سدھار کر لیتے ہیں اور بعد میں وہ ادھار ادا کر دیتے ہیں کیا اسی طرح ادھار پر جانور لے کر قربانی کرنا جائز ہے اس کے جواب یہ ہے کہ ادھار لے کر کوئی جانور آپ قربانی کر سکتے ہیں کسی سے ادھار پیسے لے کر قربانی خرید کر آپ دے سکتے ہیں دوسرا سوال یہ ہے کہ چند روز سے اخبارات اور ٹی وی پر قربانی کی بکرے اور گائیں بک کرانے کا اشتہار آ رہا ہے یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ کیا قسطوں پر بکرا گائے اونٹ لے کر قربانی کرنا جائز ہے یا ناجائز ہے برائے مہربانی اس مسئلے پر روشنی ڈالیں تاکہ میرا یہ مسئلہ حل ہو سکے اور دوسروں کو بھی شرح حل معلوم ہو سکے جزاک اللہ جی اس کا جواب یہ ہے کہ جس جانور کے آپ مالک ہیں ان کی قربانی جائز ہے خواہ آپ نے نقد قیمت پر خریدا ہو خواہ ادھار پر خواہ قسطوں پر مگر یہ بات یاد رہے کہ صرف جانور کو بک کرا لینے سے آپ اس کے مالک نہیں ہو جاتے اور نہ بک کرانے سے بے ہوتی ہے بلکہ جس دن آپ کو اپنی جمع کردہ رقم کے بدلے جانور دے دیا جائے گا تب آپ اس کے مالک ہوں گے پھر سوال یہ ہے کہ زید نے اپنی قربانی کا جانور لیا ہوا تھا جو عید الاضحیٰ سے ایک دو دن پہلے بیماری کی وجہ سے علیل ہو جاتا ہے پھر اس کو ذبح کر کے کی تقسیم کیا جاتا ہے کیا اس کی قربانی ہو گئی یا نہیں اور زید بالکل غریب آدمی ہے ملازم پیشہ ہے جس نے اپنی تین چار ماہ کی تنخواہ میں سے رقم اکٹھی کر کے یہ قربانی خریدی تھی اب اس قربانی کے ہلاک ہونے کے بعد اس کے پاس دوسری قربانی خریدنے کی گنجائش نہیں ہے اب یہ کیا کرے تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس کی ذمہ قربانی کا دوسرا جانور خریدنا لازم نہیں البتہ قربانی نہیں ہوئی لیکن ممکن ہے اللہ تعالیٰ نیت کی وجہ سے قربانی کا ثواب عطا فرمات ہے جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی ہے ان نمن اعمال و پھر سوال یہ ہے کہ ایک شخص صاحب نصاب نہیں وہ بقرعید کے لیے قربانی کی نیت سے بکرا خریدتا ہے لیکن قبر از قربانی بکرا مر جاتا ہے یا گم ہو جاتا ہے یا چوری ہو جاتا ہے اسی صورت میں اس شخص پر دوبارہ بکرا خرید کر قربانی کرنا واجب ہے یا نہیں اور اگر وہ صاحب نصاب ہے اور بکرا مر جاتا ہے یا گم ہو جاتا ہے تو اس کو دوبارہ بکرا خرید کر قربانی دینا چاہیے یا نہیں تو میرے بھائی اس کا جواب یہ ہے کہ اگر اس پر قربانی واجب نہیں تو اس کے ذمہ دوسرا جانور خریدنا ضروری بھی نہیں اور اگر صاحب نصاب ہے تو دوسرا جانور خریدنا لازم ہے پھر سوال یہ ہے کہ ہمارے محلہ میں ایک مولانا رہتے ہیں انہوں نے کہا کہ قربانی وہ انسان کر سکتا ہے جس کے گھر میں ہر بچے اور بڑے کا عقیقہ ہو چکا ہو مگر ہمارے گھر میں کسی کا بھی عقیقہ نہیں ہوا کیونکہ ہماری والدہ کہتی ہیں کہ وہ ہم سب کا عقیقہ اس کی شادی پر کر دیں گے جس کا جواب یہ ہے کہ مولانا صاحب کو یہ مسئلہ صحیح نہیں ہے یہ زٹ ہیں عقیقہ خواہ ہوا ہو یا نہ ہوا ہو قربانی ہو جاتی ہے نیز مسنون عقیقہ ساتویں دن ہوتا ہے جی شادی پر عقیقہ کرنے کی شرح کوئی حیثیت نہیں ہے اگلا سوال یہ ہے کہ ہم نے گزشتہ ایک قربانی کی ہمارے ہماری یہ پہلی قربانی تھی اس لیے ہم دھوکہ کھا گئے اور بجائے دنبا کی بھیڑ لے آئے بعد میں یہ پتہ چلا کہ یہ دنبا نہیں بھیڑ ہے آپ بتائیں کہ ہماری یہ پہلی قربانی بارگاہی رائے میں قبول ہونی چاہیے یا نہیں یہ تو اللہ جانتا ہے جو قبول ہونی چاہیے کیوں نہیں ہونی چاہیے جواب اس کا یہ ہے کہ اگر اس کی عمر ایک سال کی تھی تو قربانی ہو گئی کیونکہ دمبا اور بیڑ دونوں کی قربانی جائز ہے اور یہ ایک ہی صنف شمار ہوتے ہیں ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں واللہ اللہ عالم و